नाज़रीन इकराम, आज 13 फरवरी 2025 जुमेरात के दिन 3 बड़ी खबरें हैं जो आपके सामने रखनी है। एक जानिब तो अडयाला जेल में एक फैसला कुन मुलाकात हुई है और ताकतवरों का अहम तरीन पैगाम एक ऐसे वक्त पर जब कप्तान ने आर्मी चीफ को 3 खतूत लिखे हैं, चीफ जस्टिस को डोजियर भेजा है और IMF के वफ्द को भी एक खत और एक डोजियर भेज चुके हैं। इस मौके पर एक अहम तरीन पैगाम का कप्तान तक पहुंचना क्या गेम चेंजर साबित हो सकता है? इस हवाले से बड़ी इंपॉर्टेंट डिटेल्स हैं। इसके साथ ही साथ IMF के बाद शहबाज हुकूमत के लिए एक और मुश्किल आन खड़ी हुई है। सबसे पहले आपको मालूम है कि यूरोपियन यूनियन के नुमाइंदा खुसूसी बराए इंसानी हुकूक पाकिस्तान के दौरे पर थे। उन्होंने प्रेस रिलीज में यह बता दिया कि हमने आपके आर्मी चीफ, आपके चीफ जस्टिस सबको बावर करवा दिया है कि आपको अपने मामलात की दुरुस्ती करनी होगी और इंसानी हुकूक की जो खिलाफ वर्जियां हैं उन्हें खत्म करना होगा। इसके साथ ही साथ इस वफ्द के जाते ही IMF का वफ्द आ गया और पहली मर्तबा ऐसा हुआ कि IMF का वफ्द जो है वो जजेस की तकर्री और जुडिशल इंडिपेंडेंस इस पर भी तहकीकात कर रहा है। लेकिन अब बात इन 2 वफूद के बाद एक और वफ्द की शहर इक्तदार इस्लामाबाद में आमद और कल एक बहुत बड़ा सरप्राइज इस हुकूमत को पार्लिमान के सामने मिलने जा रहा है। उस हवाले से डिटेल्स हैं। साथ ही साथ कप्तान के देरीना साथी के ऊपर कातलाना हमला हुआ है, उस पर भी बात करना बहुत जरूरी है। और इस वक्त जो मुल्क के अंदर लॉलेसनेस है, जो मुल्क के अंदर आइन और कानून की धज्जियां उड़ाई जा रही हैं, इस वक्त मुल्क के अंदर हमारी जो पुलिस है उसे पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन पर लगाया गया है और जो लॉ एंड ऑर्डर की सूरत हाल है वो तो बिगड़ती जा रही है और इस वक्त करप्शन अपने उरूज पर है। महंगाई जो है उसने अवाम का जीना दोभर कर दिया हुआ है। अच्छा, ये गवर्नमेंट जो है ना, ये नैरेटिव बनाती है कि जी महंगाई बड़ी कम हो गई। अच्छा, वो महंगाई किसकी निस्बत कम हुई ये नहीं बताते। जब आपके ब्यूरो ऑफ स्टैटिस्टिक्स जो है वो जारी करता है आदादो शुमार, तो वो बेसिकली पिछले क्वार्टर के साथ, यानी इस हुकूमत ने महंगाई की कमी अगर सामने रखी कुछ चीजों के अंदर, तो वो बेसिकली इमरान खान साहब के दौर के साथ कंपैरिजन में ये नहीं करते, ये अपना ही जो बदतरीन दौर है उसके साथ करते हैं। बल्कि मैं इब्तिदा में आपके सामने कुछ फैक्ट्स जो हैं वो जरूर रखूंगा ताकि चीजें जो हैं वो ऑन द रिकॉर्ड आ जाएं। आप जरा ये रिपोर्ट देखें। अब इसमें कंपैरिजन है इमरान खान साहब की 2022 में हुकूमत, फिर PDM ने 2024 में क्या किया और फिर PDM जो है उसने 2025 में क्या किया। आटा जो है 20 किलो का थैला इमरान खान साहब के दौर में 1181 का था, 2024 में PDM के दौर में यह 1885 और अब 2025 में 1793। यानी कितनी महंगाई बढ़ी, मजमूई इजाफा कितने फीसद हुआ? 52%। अब इस सब के अंदर चावल जो है फी किलो 104 से 209 हुआ और अभी इस वक्त 203 है, 95% इजाफा। चीनी फी किलो 87 से 147 और 138, यानी कि चीनी में इजाफा हुआ कप्तान के दौर में और इस मौजूदा हुकूमत के दौर में 59%। बीफ की बात करें तो बीफ आप देख लें 602 से 975 और अब 1027 पे है, 70% इजाफा। मटन जो है वो 1239 से 1911 और फिर अब 1963, यानी कि इसमें 58% जो मटन है उसमें इजाफा। चिकन के अंदर 64% इजाफा। दूध फी लीटर जो है 117 से 195 और अब 197, इसमें कितना इजाफा है? अंडे अगर आप देखें 130 से इमरान खान साहब के दौर में, PDM के 2024 के दौर में 272 और अब 336 रुपए फी दर्जन। जो कुकिंग ऑयल है उसमें भी आप देख लें 20% इजाफा। दाल मसूर, दाल मूंग, दाल माश, सबके अंदर इजाफे। आलू के अंदर, प्याज के अंदर और चाय की पत्ती जो है इन सब में इजाफा हुआ है इस हुकूमत के दौर में। और कंपैरिजंस, ये फेक रिपोर्ट्स जो हैं ये पाकिस्तान के मीडिया को जारी करते हैं और ये सवाल पूछने में फिर अवाम हक बजानिब है कि हमारे हंसते बसते मुल्क को उजाड़ने वाला कौन है? नहीं है ये PDM का टोला हमारे मुल्क को उजाड़ने वाला, क्योंकि हमारी पकी पकाई खेती के अंदर इन्हें तो छोड़ा गया है। इन्हें तो आके यहां पे बर्बादी करने के लिए खुला मैदान फराहम किया गया है। अवाम सवाल उनसे पूछती है जिन्होंने इन्हें छोड़ा है। हमारी ये हस्ती बस्ता मुल्क और हमारी ये पकी पकाई खेती जो है किसने उजाड़ी और किसने उजड़वाई? ये सवाल पूछने में अवाम हक बजानिब रहेगी और सबको पता है कौन इसमें जिम्मेदार है। किसकी जाती जिद, अना और हठधर्मी की खातिर आज आपका और मेरा मुल्क सफर कर रहा है, ये पूरी कौम को पता है। अब जरा खबरों पर आ जाते हैं क्योंकि खबरें भी बहुत इंपॉर्टेंट हैं। सबसे पहले तो नाज़रीन इकराम, आपको मालूम है कि लॉलेसनेस बहुत है। एक अफसोसनाक खबर है जी, कप्तान के देरीना साथी हैं जी कमर जावेद गुज्जर एडवोकेट, ये कातलाना हमले में शहीद हुए हैं जी। कमर जावेद गुज्जर जो है इनके बारे में हमने पता किया, ये आम एक मिडिल क्लास आदमी जिसने पिंडी भटियां बार और जिला हफ्जाबाद की सियासत में अपना मकाम जो है वो बनाया मेहनत, खुलूस और आजिज़ी के साथ।
اور آج انہیں قتل کر دیا گیا ہے. اور اب اس میں سوال یہ بھی ہوتا ہے ناظرین کرام کہ انہیں قتل جو کیا گیا ہے, جو بھی معاملہ ہے, لا لیسنس اس وقت پنجاب میں کتنی بڑھ چکی ہے. اور 2024 کے الیکشن میں آپ کو بتا دوں کہ یہ جو قمر جاوید گجر ہیں, انہوں نے بہت ظلم اور فسطائیت برداشت کی, پھر بھی عمران خان صاحب کا ساتھ چھوڑنے سے انکار کیا, اور الیکشن میں فارم 45 کے تحت پی پی 39 سے یہ ایم پی اے منتخب ہوئے. بعد میں فارم 47 کے تحت جو باقیوں کی روداد ہے انہیں ہرا دیا گیا. اور یوں لگ رہا ہے کہ پاکستان کے اندر عام آدمی جو ہے اس کا جینا اس وقت آلموسٹ امپاسبل ہو چکا ہے. مہنگائی اپنی جگہ, لا لیسنس اپنی جگہ, ریاستی ادارے, تمام تر ہمارے انسٹیٹیوشنز, پولیس سے لے کے بیوروکریسی, پولیٹیکل وکٹمائزیشن پر لگائی گئی ہے, اور اس طرح سے دن دہاڑے قتل ہو جاتا ہے. پنڈی کے اندر پی ٹی آئی کے جو سابقہ پارلیمنٹیرین ہیں انہیں قتل کر دیا گیا. کیا کچھ نہیں ہمارے ملک کے اندر ہو رہا, اور یہ سب کچھ بہت انفارچونیٹ ہے. آگے بڑھتے ہیں, ایک دو اور بڑی خبریں ہیں جو آپ کے سامنے رکھنی ہیں. ایک جانب تو ناظرین کرام آپ کو معلوم ہے کہ عمران خان صاحب جو ہیں انہوں نے 3 خطوط آرمی چیف کو لکھے ہیں, اور علی امین گنڈا پور صاحب جو ہیں وہ سی ایم ہیں, اور آلدو خان صاحب نے ان سے کے پی کی پالیٹکس جو ہے پی ٹی آئی کی اس کی کمان لے لیا, لیکن عمران خان صاحب ابھی اتنی جلدی کوئی بڑا ایڈونچر نہیں کریں گے کہ وہ سی ایم شپ بدل دیں, کیونکہ بہت کچھ آپ کو دیکھنا پڑتا ہے, سیاست جو ہے اس میں بہت کچھ انالائز کرنا پڑتا ہے. لیکن جو اس وقت مجھے سمجھ آ رہی ہے وہ یہ ہے کہ علی امین گنڈا پور صاحب نے ابھی عمران خان صاحب سے ملاقات کی ہے, پورے پروٹوکول میں پہنچے ہیں, اڈیالہ جیل کے گیٹ نمبر 5 سے گنڈا پور صاحب جو ہیں وہ انٹر ہوئے ہیں. جو چیز ہمیں سمجھ آ رہی ہے اس سب کے اندر وہ ناظرین کرام یہ ہے کہ علی امین گنڈا پور صاحب اپیرنٹلی غالباً کوئی پیغام لے کر آئے ہیں, کیونکہ اس سے پہلے بھی علی امین گنڈا پور صاحب اگر مذاکراتی کمیٹی کے اندر بھی ہے نا, تو انٹرسٹنگلی علی امین گنڈا پور الگ سے ملاقات کرتے ہوتے ہیں عمران خان صاحب سے, اور اس ملاقات کے اندر باقی کوئی بندہ موجود نہیں ہوتا. تو یہ ملاقات کیا گیم چینجر ہو سکتی ہے؟ آئی ڈونٹ تھنک. کیوں؟ کیونکہ دوسری سائیڈ سے کوئی آفر ہی آئی ہوگی. ان آفرز کے اوپر عمران خان صاحب پہلے بھی ایبسلیوٹلی ناٹ کہہ چکے ہیں. کپتان اپنے موقف سے آدھا انچ بھی پیچھے نہیں ہٹے گا. یہ عمران خان سے 2 سال مانگتے ہیں, کپتان انہیں 1 منٹ بھی نہیں دے گا اس حکومت کو. عمران خان صاحب جو ہیں وہ اس وقت ڈٹے ہوئے ہیں, اور عوام اسی لیے عمران خان صاحب کے ساتھ ہے. اچھا, ایک اور خبر بڑی انٹرسٹنگ ہے, میں نے آپ کو ابتدائی میں بتایا کہ ای یو کا وفد آیا, پھر اس کے بعد آئی ایم ایف کا وفد جو ہے وہ دورہ پاکستان پر آلریڈی موجود ہے. اب یہاں پر ایک خبر آئی ہے ناظرین اکرام کہ انٹرنیشنل فیڈریشن آف جرنلسٹ کی صدر ڈومینیکا پارڈلے جو ہیں وہ پاکستان پہنچ چکی ہیں, اور یہ انٹرنیشنل فیڈریشن فار جرنلسٹ یعنی صحافیوں کی جو عالمی تنظیم ہے اس کی صدر ہیں, سینئر صحافی ہیں, سیزنڈ جرنلسٹ ہیں. اور اب آپ یہ دیکھیں کہ آئی ایف جے کی صدر جو ہیں یہ پیکا ایکٹ کے خلاف صحافی جو ہیں وہ کل پارلیمنٹ ہاؤس کے سامنے ایک دھرنا دینے جا رہے ہیں, اور صحافیوں کے اس دھرنے میں جو انٹرنیشنل فیڈریشن آف جرنلسٹ ہے اس کی صدر شرکت کرنے جا رہی ہیں. اور یہ ایک ایسے موقع پہ ہو رہا ہے جب طیب ایردوان پاکستان میں ہے. تو یوں لگ رہا ہے کہ اس حکومت نے پاکستان کی خاطر چونکہ صرف شرمندگی ہی لانی ہے, کہیں آئی ایم ایف کا وفد آ کر ہمارے ملک میں نظام انصاف کی انسپیکشن کر رہا ہے, اور اب آئی ایف یو جے جو ہے اس کے انگریز آ کر احتجاج جو ہے وہ کریں گے. اور یوں لگ رہا ہے کہ اس حکومت نے اب ہمارے ملک کو, یعنی ہمیں کہیں پر انہوں نے منہ دکھانے کے قابل چھوڑا بھی ہے یا نہیں. خدا کا خوف کریں, مطلب اس وقت ہمارے ملک کو آپ کس نہج پہ لے جانا چاہتے ہیں؟ اپنے اس ملک کو بیسیکلی نا ایک نارتھ کوریا کے ماڈل پہ آپ لے جانے کی کوشش کر رہے ہیں. اتنا ہی آسان ہے. او بھائی, آپ کا پالا عمران احمد خان نیازی سے پڑا ہے, وہ نہیں جھکے گا, وہ نہیں بکے گا, وہ ڈٹا ہوا ہے, وہ پچھلے 2 سال سے ڈٹا ہوا ہے. جیل میں رکھ کے دیکھ لیا, 500 سے زیادہ دن ہو گئے ہیں. آؤٹ آف سلیبس آیا عمران خان آپ کے لیے. عمران خان کو کوئی بیماری نہیں لگی, وہ پنڈی اسلام آباد کے اسپتال میں علاج کے لیے نہیں گیا. جتنی سختیاں کرو گے وہ اتنا ڈٹ جائے گا. اور آپ کو لگتا ہے کہ عوام جو ہے وہ یہ سب کچھ جو آپ کرنا چاہ رہے ہیں اتنی آسانی سے انہیں دے گی؟ پیکا ایکٹ آپ نے صحافت کا گلا گھونٹنے کے لیے ڈریکونین لا لانچ کر دیا کہ لوگ چپ ہو جائیں گے. کوئی ہوا چپ؟ نہیں ہوگا کوئی چپ. حق اور سچ کا سفر ہمارا جاری رہے گا, یہ یاد رکھیے گا. آپ اپنا بہت خیال رکھیں. اللہ نگہبان. پاکستان زندہ باد.